السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے بچوں آج میں آپ کو سناؤں گا سلمہ بن حشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم کے رحلت فرما جانے کے بعد سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کر دی گئی سیدنا ابکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جہاد روم کے لیے جو لشکر روانہ کیا اس میں سیدنا سلما بن حشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے اور یہ ان بہادر شہ سواروں کے زمرے میں تھے جو الہی کلیمت اللہ کے لیے سرزمین شام کی طرف روانہ ہوئے تھے سلما بن حشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرزمین شام کی جانب ایک مجاہد کے روپ میں روانہ ہوئے یہ بعض مقامات پر رومی فوج سے نبر آزما ہوئے مقام مرجل سغر میں تو سلمہ بن حشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دشمن کے ساتھ خوب لڑائی لڑی اور اللہ تعالی کے ساتھ کیا گیا وعدہ سچ کر دکھلایا اور اس روز جامع شہادت نوش کر کے شہداء کی صف میں شامل ہو گئے سیدنا سلمہ بن حشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ماہ محرم چودہ ہجری کو سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت کے ابتدائی دنوں میں ہوئی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان بہادر شہسواروں میں سے تھے جن کے پکیزہ خون سے شام کی زمین سیراب ہوئی اور جو صرف اللہ کی رحمت کے امیدوار اور اس کے فضل و کرم کے متلاشی تھے اللہ تعالیٰ حشام رضی اللہ تعالیٰ سے راضی ہوئے اور انہیں ان لوگوں میں شامل کیا جن پر اللہ تعالی نے انعامات کیے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی انہیں کی جماعت میں قیامت کے روز اٹھائے بلا شبہ وہ کریم بھی ہے اور حلیم بھی Amin, ثم Al.